صوفی مسعود صاحب ان اولیاء میں سے ہیں، سچے اولیاء میں سے، جن کا اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا سلسلہ نقش بندیہ کی رونق کو بہار ثقیل اچبال سیدنا صوفی مسعود، دیکھیں مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار، دیکھیں جب ایک ان کے شیخ کی اولاد، ان کی مرشد پاک کی اولاد ایسے ادب سے نام لے تو لوگوں پھر تمہارے پر کتنا ادب واجب ہے، کہ نقش بندی ہیں بڑے فقیر ہیں، نقش بندی ہیں بڑے فقیر ہیں صوفی مسعود احمد صدیقی، نقش بندی ہیں ان کے سلسلے نقش بندی کی رونق کو بہار ہے نا جی، نقش بندی ہیں بڑے فقیر ہیں صوفی مسعود احمد صدیقی، ہر رنگ میں بے نظیر ہیں صوفی مسعود احمد صدیقی، یہ ضروری تو نہیں تجھ کو نظر دیکھیں مرنے والی تیری تصویر میں مر جاتے ہیں، اللہ پاک نے ان کو اپنا علم ان کے سینے میں منتقل کیا، یہ کوئی عام بات نہیں بہت بڑی بات، اور ایسا علم جس سے مشائخ اعظم مستفیض ہو رہے ہیں فیض لے رہے ہیں، تو آج کی صدی میں آج کے معاشرے میں خاص طور پہ میں فیصل آباد شریف والوں کو عرض کروں گا کہ فیصل آباد والا تمہاری تو خوش قسمت ہی ہے، اگر فیصل آباد میں جتنی بھی آبادی ہے اگر سینکڑوں کی تعداد میں ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر حاضری دے تمہارے کام نہ سنورے، کیوں کام سنورتے ہیں بلکہ عام لوگوں کیا پیر اعظم کے سنورنے، مشائخ اعظم کے سنورنے، مختلف مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے سنورنے، ایسے ایسے لوگوں کے سنورنے جو کسی بھی مکتب میں وہ کرے کہ ہم یہاں پر آتے ہیں ہم محبت کے ساتھ آئے، نیک نیتی کے ساتھ ہے، خلوص کے ساتھ ہے، فیض کو نہیں ملتا فیض ملتا ہے،